बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दुआ और दवा के आज के शुमारे के साथ हम आपके सामने फिर से हाजिर खिदमत हैं। मैं हूं आपका मेज़बान गौहर रसूल। मौजूदा हालात में जब हर इंसान, हर कोई शख्स मसाइल की कसरत और वसाइल की कमी का रोना रो रहा है, हर एक इंसान मुश्किलात और तंगी हाल से दो चार है, उस वक्त ज़रूरत इस बात की है कि इंसान अपने रब की कुदरत और ताकत पर कामिल यकीन रखते हुए सिर्फ उसी के सामने अपने हाजात और मसाइल को रखे, अल्लाह करीम से ही मांगने को अपना मशगला बनाए। ऐसे में दुआओं का सहारा होता है। दुआ एक बेहतरीन इबादत बल्कि खालिस इबादत है और नजात की कुंजी है। दुआ को बाबे रहमत कहा जाता है। दुआओं के सिलसिले में हम आपके सामने ये प्रोग्राम पेश करते हैं रोज़ाना सुबह 7:26 पर पीर से जुमा। हमारी रहनुमाई के लिए अलग अलग स्टूडियोज़ से मौलाना साहब मौजूद होते हैं। आज हमारी रहनुमाई के लिए हमारे हैदराबाद के स्टूडियो में मौजूद हैं मुफ्ती सैयद वाहिद अली साहब, जो नायब शेखुल अकायद हैं जामिया निज़ामिया हैदराबाद के। नाज़रीन, ये बराह रास्त प्रोग्राम है। फ़ोन नंबरात आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं। फ़ोन के ज़रिए आप अपनी परेशानियों मसाइल को बयान करके उनका हल हासिल कर सकते हैं। मौलाना साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में तशरीफ़ लाने के लिए और बहुत खैर मकदम। मौलाना साहब, आपसे बहुत दिनों बाद आज बात हो रही है। मोमिन का असलहा, दीन का स्तून जो दुआ को बताया गया है और दुआ को एक हथियार से तशबीह दी गई है, तो दुआ को कैसे हथियार से तशबीह दी गई है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। यकीनन दुआ खालिस इबादत है और जब सारे तदाबीर नाकाम हो जाते हैं और इंसान के पास कोई चारा नहीं रहता, उस वक्त इंसान के लिए जो सहारा होता है वो अल्लाह की बारगाह में दुआ है। बंदा जिस तरह अपने हथियार से और अपने दिफा के लिए दूसरी चीज़ों को इस्तेमाल करता है और अपनी हिफाजत की कोशिश करता है, इसी तरह जब सारी तदाबीर और सारे असबाब व ज़राए और सारे के सारे वसाइल ख़त्म हो जाते हैं तो एक दुआ ही बाकी रह जाती है, जिसके ज़रिए बंदा अपनी हिफाजत व सियानत के लिए और अपनी ज़रूरियात की तकमील के लिए अपने परवरदिगार को पुकारता है। और हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला ही बंदों की ज़रूरियात की तकमील करने वाला है और उनकी हर बला से, हर मुसीबत से, हर तरह की परेशानी से हिफाजत व सियानत करने वाला है। इसलिए दुआ की तरफ हम मुतवज्जे रहते हैं, मुतवज्जे रहना चाहिए, दुआओं में मशगूल होना चाहिए। बिल्कुल। नाज़रीन, फ़ोन के ज़रिए आप इस प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं। फ़ोन नंबरात आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहे हैं, लेकिन आपसे एक गुजारिश, जब भी हमसे बात करें टीवी की आवाज़ उस वक्त बंद कर दीजिए। एक कॉलर को शामिल कर लें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब, कौन सा आप कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं जीशान बात कर रहा हूँ, औरंगाबाद महाराष्ट्र से। मेरा एक मसला है। हाँ, ये हमारे अब्बा को पथरी की शिकायत है, तो उनके हस्ते कुछ दुआ बोलिए। और दूसरा मसला ये है कि मेरे को कुछ नहीं मिल रही, मतलब नौकरी करूँ का धंधा करूँ समझ में नहीं आ रहा, तो जरा आप कुछ बता सकती है? नौकरी में जाता हूँ तो क्या होता मसला कि कुछ मसला आ जा रहा है और नौकरी मिल रही नहीं, और घर वाले चिट कर रहे मेरे को, काम धंधे नहीं करता। बिल्कुल, आपको जरूर जवाब देंगे। पथरी आपके वालिद साहब की किस चीज में है? गुर्दे में है क्या? वो पथरी में कंकर है उनको, वो जरा उनके अच्छी दुआ बोलो कोई। ठीक है मौलाना साहब, मेरे लाइन के कुछ बता, अल्लाह से जी बिल्कुल, आप जीशान साहब बताएंगे आपको। आपके वालिद साहब के गुर्दे में जो पथरी है, उसके लिए वालिद साहब को ये पढ़ने के लिए कहें, यंसिफुहा रब्बी नस्फा, यंसिफुहा रब्बी नस्फा। इस तरह सुबह शाम ज़्यादा से ज़्यादा इसको पढ़ते रहें। और अगर कोई तादाद आपको ऐसी समझ में नहीं आ रही है तो रोज़ाना सुबह शाम 121 मरतबा इसको पढ़ें, और शुरू और आखिर में जब भी पढ़ रहे हों 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। और आप अब तिजारत करना चाहते हैं या मुलाजमत करना चाहते हैं, वो तो आपको तय करना होगा। आपका जिस सिलसिले में तजर्बा ज़्यादा है और जहां आप ज़्यादा अपने आप को कामयाब समझते हैं, उस फील्ड को आप इख्तियार करें और उस वक्त तक आप इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना पढ़ते रहें, जब तक आपको मुकम्मल तौर पर कारोबार लग नहीं जाता
یا آپ کسی روزگار سے وابستہ جب تک نہیں ہو جاتے تب تک آپ انا فتحنا لک فتحا مبینا اس کو روزانہ فجر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ پڑھتے رہیں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ سر میں بارہمولہ کشمیر سے بول رہا ہوں. فیاض احمد فراز. فیاض صاحب فرمائیے. سر میرا یہ سوال ہے کہ میں کچھ دنوں سے تھوڑا پریشان رہتا ہوں. ہاں. اور مجھے مولوی صاحب یہ جاننا ہے میں اس لیے کیا کر سکتا ہوں کہ کون سا میں پریشان کس چیز سے؟ آپ روزگار سے پریشان ہیں یا کسی اور وجہ سے؟ روزگار سے پریشان نہیں ہوں, تھوڑا مالی حالت سے آپ پریشان. ٹھیک ہے فیاض صاحب, آپ کو ضرور بتائیں گے. شکریہ. تھینک یو. مالی حالت کو مالی حالت میں بہتری پیدا کرنے کے لیے آپ روزانہ گھر کے سارے افراد کو ایک مرتبہ سورہ بقرہ کی آخری کی 2 آیتوں کو پڑھنے کی تلقین کریں, اور ساتھ ساتھ سارے افراد گھر کے جتنے ہیں سب کے سب 5 نمازوں کا پابندی کے ساتھ اہتمام کریں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. جب آپ کی کال پروگرام میں لگ جائے ناظرین تو تھوڑا صبر کیا کیجئے, اور بھی کالرز موجود ہوتے ہیں تو آپ تک پہنچنے میں کچھ سیکنڈز لگ جاتے ہیں. جب تک پہلا جواب مکمل نہیں ہوگا تب تک ہم دوسری کال نہیں لیں گے. اگر آپ کی کال لگ جاتی ہے تو مولانا صاحب تک پہنچنے میں تھوڑا سا آپ کو صبر کرنا پڑے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہلو. جی فرمائیے جناب. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں محبوب بادشاہ فرم کردے سے بات کر رہا ہوں. فرمائیے. گھر میں برکت کے لیے, گھر میں خیر و برکت کے لیے, اور نوکری, سرکاری نوکری کے لیے, اور جاب نوکری چاہتے ہیں آپ, اس کے لیے نوکری مل جائے آپ کو. ٹھیک ہے جناب, آپ کو بتائیں گے. شکریہ. گھر میں خیر و برکت کے لیے اور روزگار کے لیے آپ اس دعا کو پڑھیں. اللہم بارک لی فی رزقی ووسع لی فی داری. اللہم بارک لی فی رزقی ووسع لی فی داری. اس دعا کو آپ پڑھیں. اس میں دونوں چیزوں کا ذکر ہے, اور اس کو روزانہ 21 مرتبہ آپ پڑھتے رہیں. ساتھ ساتھ کوشش بھی آپ کرتے رہیں اس بات کی کہ روزگار آپ کو کس طرح ملے گا. اپنی کوشش کو جاری رکھیں, اور ساتھ ساتھ شریعت کے احکام کی پابندی کرتے ہوئے نمازوں کا اہتمام ہو, اور ہر خیر کام کو آپ اختیار کریں, اور برائیوں سے مکمل طور پر پرہیز کریں. بالکل. ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیے. میں یہ پوچھ رہی تھی مولانا صاحب سے کہ ابھی میں رمضانوں میں سب قدر پہ کپڑے اور یہ پھل فروٹ پہ ایسے فاتحہ لگوائی, ہاں, اور کھجور اور سب رکھے, جو مطلب یہ کرنا غلط ہے کیا؟ حلوہ بھی رکھا تھا وہاں پہ, مولانا صاحب کو بلا کے فاتحہ لگوائی میں نے سب کے لیے, مطلب جو مرحوم ہو گئے ان کے لیے. جی سمجھ گیا آپ. قرآن شریف بخشوائے, تو یہ مطلب کوئی نہیں کہہ رہے کہ یہ پھل فروٹ رکھے آپ نے, اور یہ ایسے نہیں کرتے ہیں, مطلب کپڑے بھی نہیں رکھتے ہیں ایسے وہاں پہ, تو غلط کر کیا کیا میں نے؟ ٹھیک ہے بتاتے ہیں مولانا صاحب بتائیں. جی بتائیں گے آپ کو. شکریہ. ایصال ثواب کی جو شکل ہے اس کوئی بھی شکل اختیار کی جا سکتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ سامنے وہ ساری چیزوں کو رکھ دیں. رکھتے ہیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے, نہیں رکھتے ہیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے. مقصود یہ ہے کہ آپ نے جو بھی کار خیر انجام دیا ہے اس کا ثواب آپ مرحومین کو پہنچانا چاہتی ہیں, اور یہ آپ نیت کر لیتی ہیں اور اللہ کی بارگاہ میں یہ دعا کر دیتی ہیں کہ اے پروردگار, میں نے جو بھی یہ نیک کام کیا ہے, میں نے جو صورتیں تلاوت کی ہیں اور دیگر جو نیک کام کیا ہے, اس کا اجر و ثواب فلاں مرحوم کو پہنچے. اس طرح دعا کر لینا کافی ہے, اس سے ثواب پہنچ جاتا ہے. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیے. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں مہدی پٹنم سے بات کر رہا ہوں, حیدرآباد. جی. ہلو. جی فرمائیے.
मेहदीपट्टनम हैदराबाद से। टीवी की आवाज आप बंद कर दें। जी, अपनी बहन का रिश्ता नहीं लग रहा है, आ रहे देख रहे सैयदा नहीं होना। जी, सैयद है, आ रहे देख रहे सैयद नहीं होना करके रिश्ता नहीं लग रहा। ठीक है, आपको बता और रिश्ते के सिलसिले और अपने वालिद साहब को हाथ में ये गर्दन में दर्द है, उनको पूरा हाथ सुन्न हो रहा। अच्छा, इसके लिए कुछ है तो बोला, और घर की परेशानियां भी है थोड़ा। जी आपको बताएंगे जनाब, शुक्रिया कॉल करने के लिए। मौलाना साहब। जी, जो रिश्ते के बारे में बताए हैं उसके लिए इस दुआ को रोज़ाना 11 मरतबा सुबह शाम पढ़ने के लिए बताएं। रब्बि इन्नी लिमा अंज़लत इलय्य मिन खैरिन फ़क़ीर, रब्बि इन्नी लिमा अंज़लत इलय्य मिन खैरिन फ़क़ीर। इस दुआ को रोज़ाना सुबह शाम 11 मरतबा पढ़ें। और जो बताए हैं कि सയ്यद हो तो सയ്यद का रिश्ता नहीं करेंगे, इस तरह का ख्याल बिल्कुल नहीं रखना चाहिए लोगों को, क्योंकि सയ്यद है तो उनका तो बुलंद ऊंचा ख़ानदान है। लोगों के जहन में ये बात होती है कि सയ്यद है तो फिर उनसे ज़्यादा काम काज नहीं करा सकते या उनको कुछ कह नहीं सकते। वैसे सയ്यद ना हो तो भी किसी लड़की पर जुल्म नहीं करना चाहिए, सയ്यद हो तो भी नहीं करना चाहिए, सയ്यद ना हो तो भी नहीं करना चाहिए। किसी भी लड़की को हम ब्याह कर लाते हैं तो इसलिए नहीं लाते कि उस पर जुल्म किया जा सकता हो किसी तरीके से। बिल्कुल इस तरह के ख्यालात ख़त्म कर दिए जाएं। सയ്यद हो या सയ്यद ना हो, रिश्ता बराबर किया जा सकता है। लड़की की दीनदारी और अखलाक को देखना चाहिए। और जो वालिद साहब के तबीयत जो ठीक नहीं है, हाथ जो सुन हो रहा है बता रहे हैं, उसके लिए वालिद साहब को बताइए कि दुरूद शरीफ पढ़ें। एक तादाद मुकर्रर कर लें, 21 मरतबा या 51 मरतबा, कोई भी एक नंबर तय कर लें और उतना सुबह में उतना ही, यानी सुबह में 51 मरतबा पढ़ रहे हैं, शाम में 51 मरतबा पढ़ें। इस तरह अपना मामूल बना लें, इंशाअल्लाह ताला उसकी बरकत से ज़रूर फ़ायदा होगा। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थोड़ा सा आप जोर से बोलिए प्लीज। अस्सलाम वालेकुम। जी फरमाइए। हाँ, मैं तो दिल्ली से बोल रही हूँ। जी जी मैं फरमाइए। ये बोल रही हूँ कि मेरा लड़का अब आ गया वहाँ नशा मुक्ति से। जी हाँ। तो उसके लिए से आ गया, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा मुझे? क्या उसकी वो नशे की आदत पूरी तरह से छूट गई? हाँ, छूट तो गई है, पर थोड़ा सा नहीं हुआ। कभी कभी बीड़ी ले लेता है, कभी कभी कमला पसंद तो ले ही लेता है। अच्छा, मतलब जो उसका एक असरात होते हैं छोड़ने के, वो बाकी हैं अभी, और अब आप चाहते हैं कि पूरी तरह। चलिए, अच्छी बात है कि कम से कम जो है आपने दुआएं पढ़ी इतने दिनों तक, तो उसका ये नशे की आदत जो है वो छूट गई। हमें भी इस बात की खुशी है, आपको बताएंगे जरूर। जी मौलाना साहब। उसको बच्चे को नमाज़ों के एहतमाम के लिए बताइए। जब नमाज हम पढ़ते हैं तो नमाज की वजह से हमारे अंदर एक किस्म की कैफियत ऐसी पैदा हो जाती है कि तबीयत चाहती है कि बुराइयों से दूर रहें। तो बच्चा जब ये छोड़ चुका है, बहुत खुशी की बात है, बहुत खुशाइंद बात है। तो आप नमाज़ों की तरफ बच्चे को कुछ तवज्जो दिलाइए, माहौल थोड़ा सा और बनाइए, ज़रूर फ़ायदा होगा। साथ साथ रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ, ये पढ़ते रहिए। रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ, ये आप भी पढ़ते रहें और बच्चे को भी यही दुआ बच्चे को भी पढ़ने के लिए बताएं। बिल्कुल। एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम अस्सलाम। मैं मोहम्मद शाकिर छत्तीसगढ़ जगदलपुर से बोल रहा हूँ। जी मोहम्मद शाकिर साहब, फरमाइए क्या मसला आपका? मेरी वाइफ की पेट में 7 साल से हजरत दर्द हो रहा है। हाँ। 24 घंटा मीठा मीठा दर्द रहता है। मैं बहुत दवाई कराया, सब रिपोर्ट नॉर्मल आती है। जी। थोड़ा सा मेरे को बताएंगे, ऑपरेशन कराएं कैसा करें, परेशान हूँ। ठीक है, आपको जवाब दे दीजिए शाकिर साहब, शुक्रिया। मुनासिब मकाम पर आप इलाज करवाएं और क्या मरज़ है, मरज़ की सही तशख़ीस हो, फिर दवाओं की सही तजवीज़ हो, उसकी आप कोशिश करते रहें। उसके साथ साथ ये आयत करीमा का विर्द रखें, इल्ला यअतीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिही, ला यअतीहिल बातिलु मिन बैनि यदैहि वला मिन खल्फिही।
اس طرح آیت کریمہ کے اس حصے کو جو بتایا گیا ہے روزانہ 21 مرتبہ صبح میں اور 21 مرتبہ شام میں اپنے گھر والوں کو پڑھنے کے لیے بتائیں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو جی کون صاحب کہاں سے؟ میں محمد سالار بڑا سر اورنگ آباد. فرمائیے. سر سوال یہ ہے کہ جیسے ہم اسلام کے اندر سالگرہ منا سکتے ہیں کیا، اور منا سکتے ہیں تو اسلامی طریقہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے، بہت اچھا سوال پوچھا آپ نے. شکریہ سر. اسلام میں سالگرہ منانا منع نہیں ہے، اور سالگرہ بنانے کا کوئی طریقہ ہمارے پاس مقرر بھی نہیں ہے. صحابہ کرام سے، تابعین سے اور اولیاء امت، علماء امت سے سالگرہ منانے کا کوئی طریقہ مقرر نہیں ہے، کیونکہ اسلام بنیادی طور پر مقاصد کو پیش نظر رکھتا ہے. جتنے سال ہمارے گزر چکے ہیں وہ تو گزر ہی چکے ہیں، جتنے باقی ہیں اس میں زیادہ سے زیادہ ہم کو محنت کرنی ہے. اور سالگرہ اگر اس نیت سے مناتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے عمر کا ایک اور حصہ عطا فرمایا، ایک اور سال عطا فرمایا، میں اس عمر کے اگلے حصے میں اور زیادہ اللہ کی عبادت و بندگی کرتا رہوں گا، نیک کاموں کو کرتا رہوں گا، لوگوں کی مدد کرتا رہوں گا اور برائیوں سے بچتا رہوں گا، اس نیت سے اگر سالگرہ کا اہتمام کرتے ہیں تو اسلام اس سے منع نہیں کرتا اور کوئی طریقہ اس کا مقرر بھی نہیں ہے. کسی بھی طریقے سے آپ اس کا اہتمام کر سکتے ہیں، شرعی حدود کے اندر رہیں، گانے بجانے سے مکمل طور پر احتیاط کریں، اور مرد و عورت کے ملنے جلنے سے، مرد و عورت کے اختلاط سے احتیاط کریں. عورتیں اگر ہوں محفل میں تو عورتیں پردے کے اہتمام کے ساتھ رہیں، مرد و عورت جدا جدا رہیں. اس طرح آپ شرعی حدود کا پورا پاس و لحاظ رکھتے ہوئے سالگرہ کا اہتمام کر سکتے ہیں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب ہے کہاں سے؟ جی ہم پارا بنسی سے بول رہے ہیں انڈیا سے. جی فرمائیے. جی ہم کو یہ پوچھنا تھا کہ ہمارے ہسبینڈ میں پرابلم بہت ہوتی ہے، بہت لڑائی جھگڑا. میری ایک بھی بات نہیں سنتے ہیں، اور میرے گھر میں برکت بھی نہیں ہوتی اس سے، لڑائی جھگڑے سے، اور کوئی نہ کوئی ہمیشہ بیمار ہی رہتا ہے. تو کیسے کوئی ایسی دعا بتا دیجیے کہ جس سے کہ شفا ہو جائے. جی بالکل آپ کو بتائیں گے. شکریہ کال کرنے کے لیے. تھینک یو. شوہر اور بیوی دونوں کو بھی روزانہ 101 مرتبہ یا ودودو پڑھنا چاہیے، یا ودودو یا ودودو، اس طرح روزانہ 101 مرتبہ پڑھیں. شوہر بھی پڑھیں اور بیوی بھی. اس کے علاوہ گھر کے سارے افراد کو قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی تاکید کی جائے، اور دعاؤں کے موقع پر یہ دعا پڑھنے کے لیے بتائیں. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من کل داء. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من کل داء. یہ دعا گھر کے سارے افراد کو پڑھنے کے لیے بتائیں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم جناب. کون صاحب کہاں سے؟ میں حیدرآباد سے آصف نگر جیرے سے بات کر رہا ہوں. فرمائیے. بس میرے گھر میں پریشانیاں بہت آ رہے صاحب. گھر میں میری لڑکی کی آنکھیں بیٹھ گئی، کاروبار بھی میرے خراب ہو گئے صاحب. لڑکی کیا ہے؟ کچھ دعا. گھر میں آنکھیں بیٹھ گئے انہیں، تو سسرال سے لڑائیاں جھگڑے ہو کے. اچھا. پریشانیاں میرے گھوم کے آ رہے ہیں، اور میرے کاروبار بھی ختم ہو گئے. مطلب لڑکی جو ہے سسرال سے واپس آ گئی؟ ہاں آ گئے. اس کے لیے کچھ گھر میں کاروبار. ٹھیک ہے آپ کو بتائیں گے. شکریہ کال کرنے کے لیے. گھر میں خیر و برکت کے لیے اور پریشانیوں سے نجات کے لیے آپ اور گھر کے سارے افراد یہ دعا پڑھتے رہیں. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث. اس طرح روزانہ 101 مرتبہ اس دعا کو پڑھیں، اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اور بھی جو آپ اپنی الفاظ میں، اپنی زبان میں
اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں. پروگرام میں آپ فون کے ذریعے شامل ہو سکتے ہیں، اپنے مسائل اپنی پریشانیاں بیان کر کے مفتی سید واحد علی صاحب سے ان کا حل حاصل کر سکتے ہیں. فون نمبرات آپ کی ٹی وی اسکرین پر ہے. ایک اور کالر کو شامل کر لیں. السلام علیکم. ہلو، فون نمبرات میں دہرا دوں ایک بار 180041925154 اور 9989997432. جب آپ ہم سے بات کریں، آپ سے گزارش ہے کہ اس وقت ٹی وی کی آواز بالکل میوٹ کر دیجئے. کچھ ہی دیر کی بات ہے، پھر آپ ٹی وی پر ہی اپنا جواب سن سکتے ہیں. ہلو. ہلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے 4 مسئلے ہیں. فرمائیے. جی میری بہن کو شادی ہوئے 11 سال ہو گئے، اولاد نہیں ہے. جی. کتنے ڈاکٹر کے پاس دیکھ دیے، خود بھی رہتے نہیں، ہوئے گا یہی کہتے ہیں. ابھی تک تو دے. میری امی کے کمبر میں جو ہے نا، کمبر سے نیچے پیر تک لیٹے رہے تو کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، جب اٹھتے ہیں تو پورا پیر ایسے درد شروع ہو جاتا ہے. وہ بھی رات صبح اٹھتے سمے تو بہت درد ہوتا ہے ان کو. اس کے لیے کچھ وجہ بتلا دیں. میرا جو ہے نا سیزرین ہوا تھا جی، اس میں تو ابھی بھی 3 مہینے ہو گئے، درد بھی ہے اس میں، اوپر سے چھالے جیسا بڑھ گیا ہے، آبیلے جیسا. اس میں تو جلن ایسا ہوتا ہے جی. پیٹ پورا. اس کی وجہ سے کچھ وظیفہ ہو تو بتا دیجیے. ٹھیک ہے. جی میرا بھائی ہے چھوٹا. جی. وہ امی کی بات تو کچھ بھی نہیں سنتا. وہ رات میں دیر رات تو 2-3 ایسا گھر پہ آتا، پوچھے تو لڑنے شروع کر لیتا ہے. ایسے سے بھی کرتا ہوں. ٹھیک ہے، شکریہ کال کرنے کے لیے. آپ کو تمام سوالات کے جواب دے دیں گے. جی مولانا صاحب. اولاد کے سلسلے میں حصول اولاد کے لیے وہ اس دعا کو روزانہ 101 مرتبہ پڑھیں. ربی حبلی من الصالحین، ربی حبلی من الصالحین. اس طرح روزانہ 101 مرتبہ پڑھیں. شروع اور آخر میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اور کسی مناسب مقام پر علاج کروائیں. اور والدہ کے لیے جو آپ نے بتایا، اس کے لیے یہ دعا پڑھیں روزانہ 51 مرتبہ. اللہم عافنی فی بدنی وبارک لی فی رزقی، اللہم عافنی فی بدنی وبارک لی فی رزقی. اور بچے کا جہاں تک معاملہ ہے تو بچے کی عمر میں پوچھ رہا تھا. بچے کی عمر تو معلوم نہیں ہوئی، غالباً بچہ بڑی عمر کا ہوگا. تو اب یہ 12-1 بجے یا 2 بجے بچہ گھر کو واپس آ رہا ہے تو عمر بڑی ہے. اور ایسے موقع پر ڈانٹ ڈپٹ سے یا مار توڑ سے بات نہیں بنتی. بچے کو پیار محبت سے سمجھائیں اور ایسے لڑکوں کو اچھی صحبت کی، نیک لوگوں کی صحبت کی ضرورت ہوتی ہے، اس کی طرف دھیان دیں. اس طرح کا کوئی ہو سکتا ہے انتظام تو ایسا کوئی ماحول بچے کے لیے ملے، کچھ ایسے دوست اس کے ہوں جو اچھی نیک سیرت ہوں تو بچہ بہتر ہو سکتا ہے. اور ساتھ ساتھ یہ دعا بچے کے حق میں کرتے رہیں. ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. یہ دعا والدہ اپنے بچے کے لیے کریں اور بچہ بھی اگر یہ دعا پڑھتا ہے تو اس کو بھی یہی دعا پڑھنے کے لیے بتائیں. اور بہن صاحبہ کا کچھ بتا رہے تھے، بات واضح نہیں ہوئی. ان کا سیزیرین آپریشن ہوا تھا 3 مہینے پہلے. سیزیرین آپریشن جو ڈیلیوری ہوتی ہے آپریشن سے، اس کا زخم ابھی باقی ہے، کچھ وہاں تکلیف بھی ہے. جی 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 جی. اس کے لیے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اس طرح روزانہ 21 مرتبہ پڑھیں اور شروع اور آخر میں 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں اور علاج کا سلسلہ جاری رکھیں. بالکل، ہمیں امید ہے آپ کو آپ کے تمام سوالات کے جوابات مل گئے ہوں گے، تمام مسائل کے جواب مل گئے ہوں گے. آپ عقیدے کے ساتھ، شدت کے ساتھ ان دعاؤں کو پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو ضرور فائدہ ہوگا. ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو. ہلو جی، کون صاحب کہاں سے؟ میں چنئی سے بات کرتا ہوں بھائی. فرمائیے. چنئی سے. میرا نام انیس احمد. انیس صاحب فرمائیں. یعنی یہ نہیں ہے، یہ ہے چمی
अनीस अहमद के नाम से उजगरी है क्या सर? वही पूछना है लोग. क्या है? अनीस अहमद का नाम में उजगरी है क्या? इम्प्रूवमेंट है. हाँ, इम्प्रूवमेंट है वो है क्या बोल पूछना, नाम कैसा है बोल के. ठीक है, आपको बताएंगे. शुक्रिया कॉल करने के लिए. ओके सर, ओके. अनीस अहमद नाम अच्छा है. अनीस के माना दोस्त के हैं. ऐसा दोस्त जिसके साथ रहने से उनसत पैदा होती है, मोहब्बत पैदा होती है, ऐसे दोस्त को अनीस कहते हैं. तो नाम बहुत अच्छा है. जब उनसत रहेगी, मोहब्बत रहेगी, तो मोहब्बत और उनसत के साथ दिल को इत्मीनान रहता है और माहौल इम्प्रूवमेंट का खुद ब खुद बन जाता है. तो आप इसकी तरफ कोई ऐसी फ़िक्र न करें कि नाम कैसा होगा, क्या होगा. नाम बहुत अच्छा है. आप नेकियों की तरफ रग़बत करें और कामयाबी के लिए कोशिश करते रहें. जी, एक और कॉलर. अस्सलाम वालेकुम. हेलो जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? सर मैं श्रीनगर से बात कर रहा हूँ. थोड़ा सा जोर से बोलिए भाई. हेलो सर, मैं श्रीनगर से बात. जी फरमाइए. सर मैंने तकरीबन 3 महीने पहले आपसे यहीं पे बात की थी. मेरा एक कजन ब्रदर था जी. मैंने कहा था उन्हें चलने की प्रॉब्लम है. तब मौलवी साहब ने फरमाया था या काबिल पढ़ने के लिए. हाँ. अब तब से उनको थोड़ी सी इम्प्रूवमेंट हो गई. मतलब वो नीचे बैठ पाते हैं, मतलब कमर जैसे सीधे रह जाता है अगर नीचे बैठ पाएगी. उससे ज्यादा कुछ इम्प्रूवमेंट तब से हुई नहीं. इस वक्त मतलब मैं आपसे अब गुजारिश कर रहा हूँ, वो मतलब चलना चाहिए. उसको चलने में काफी प्रॉब्लम आती है. जो 3 महीने पहले आपको दुआ बताई थी मौलाना साहब ने, आपने वो पढ़ना शुरू कर दिया, तो थोड़ा बहुत आपको उसमें फर्क लग रहा है. बच्चे की उम्र कितनी है वैसे? सर 4 साल है. 4 साल का बच्चा है, उसकी चलने फिरने में थोड़ा इम्प्रूवमेंट है. आपने जो दुआएं पढ़ना शुरू कर दिया. 3 महीने पहले जो दुआ बताई गई थी क्या है? मैंने अब सर उससे ले किया था. हो सकता है कुछ और बताते मौलवी साहब. 3 महीने पहले क्या बताया गया था आपको? कौन सी दुआ? ये मौलवी साहब ने कहा था या काबिल पढ़ने के लिए. या काबिज़ो. जी जी जी. ठीक है. ये तो जो आपको पढ़ने के लिए बताया गया था उसी को आप जारी रखें. किसी और वजीफे की ज़रूरत नहीं है. उसी वजीफे को जो तरीक़े से बताया गया था उसी तरीक़े से जारी रखें और यकीन के साथ पढ़ते रहें. इंशाअल्लाह ताला फ़ायदा ज़रूर होगा. जैसा कि आपने बताया कि कुछ फ़ायदा हुआ है, इसी तरह फ़ायदा होता रहेगा. इलाज भी करवाते रहें और उसी तरीक़े से वजीफ़ा भी जारी रखें. बिल्कुल. एक और कॉलर. अस्सलाम वालेकुम. हेलो. जी फरमाइए. मौलाना साहब ने पहले रमजानों से पहले बताया था 41 बार जन कौन सी सूरत बताई थी, वो पत्री के लिए. अच्छा. आपने भी दोहराया था उसको ही. मतलब पत्री है मेरे तो 41 बार पढ़ के पानी पीना है. पथरी किस चीज की है? गुर्दे की? पित्त. हाँ, या पित्त में. अच्छा. हाँ, तो दोबारा बता दे. वो 41 बार पढ़ के पानी पीना है. क्या उस वक्त आपने पढ़ना शुरू कर दिया था? जी मैं भूल गई, उसको बिल्कुल दिमाग से उतर गया मेरे. दोबारा बता दे. ठीक है, आपको इंशाल्लाह पथरी का इलाज बता देंगे मौलाना साहब. हाँ. उसके लिए आप 41 मरतबा यंसिफुहा रब्बी नस्फा इसको पढ़ते रहें. यंसिफुहा रब्बी नस्फा, यंसिफुहा रब्बी नस्फा. इस तरह आप जब भी पढ़ें उसको 41 मरतबा पढ़ती रहें. बिल्कुल. और उसको पानी पे दम करके पीने के लिए भी शायद बताया था आपने. बिल्कुल पी सकते हैं. पानी पर दम करके भी पी सकते हैं और जिस्म पर फूंक भी सकते हैं. जी, आपको यहाँ पे बता दें, अगर आप YouTube एक्सेस करते हैं, इस प्रोग्राम के तमाम एपिसोड आपको YouTube पे मिल जाएंगे. आप टाइप करें दुआ और दवा न्यूज़ 18 उर्दू, आपको इस प्रोग्राम के तमाम एपिसोड मिल जाएंगे. कोई दुआ आप भूल गए या सुन नहीं सके, लिख नहीं सके, तो आप इत्मीनान से दोबारा उनको सुन सकते हैं. एक और कॉलर. अस्सलाम वालेकुम. हेलो. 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 जी, कौन साहब कहाँ से? मैं कश्मीर से बोल रहा हूँ. फरमाइए जनाब. अल्ताफ. मुझे सुना था ये नाम ना, अल्ताफ ये कैसा नाम है? बच्ची का नाम. आपका नाम है अल्ताफ? हाँ. ठीक है, बताएंगे आपको.
الطاف کے معنی اچھے ہیں. لطف کی جمع الطاف ہے. اس کے معنی مہربانیاں. ایک مہربانی نہیں بلکہ کئی مہربانیوں کو الطاف کہتے ہیں. بہت اچھا نام ہے. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب ہے, کہاں سے؟ جی ہم انڈیا سے بات کرتے ہیں, تمل ناڈو سے. جی فرمائیے. جی میرا ایک بھائی ہے, وہ کسی لڑکی کے چکر میں پڑا ہے. وہ اچھا. ہاں اسی سے شادی کرنا چاہتا, مگر گھر میں کسی کو بھی پسند نہیں اس سے شادی کرانی تھی. گھر دیر رات آنا, رات بھر سوتا تو نہیں ہے. وہ ہمیشہ فون پر لگا رہتا اس لڑکی سے بات کرنے کا. وہ لڑکی جب پوچھے تو میں شادی نہیں کرتی, ایسا کر دیتی. پھر اس کے پاس شادی کروں گی تو جیسا وہ ایسا یہ کر لو, ایسا کرتے چھٹکارا ملنے کی کہتی ہے کیسا ہے تو بتلانا. شادی تو نہیں کرتی. جی مولانا صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ جی ہاں, اس لڑکی سے نکاح کرنا گھر والوں کے لیے پسند کیوں نہیں ہے؟ لڑکی سے گھر والوں کو پسند نہیں, کیا آپ لوگوں کو پسند نہیں ہے لڑکی؟ آپ لوگ کیوں نہیں چاہتے کہ اس لڑکی سے نکاح ہو؟ وہ لڑکی جی وہ لڑکی تو اس سے بھی بڑی ہے. وہ عمر میں بڑی ہے. ہاں عمر میں بڑی ہے. پھر وہ لڑکی تو ہم جب پوچھے بھی تھے اس سے شادی کے لیے. اور کوئی پرابلم, اور کوئی دقت, اور کوئی پریشانی, اور کوئی دقت؟ جی کچھ نہیں, وہ اپنا ہے. بس یہ ہے کہ لڑکی کی عمر بڑی ہے لڑکے سے. لڑکی کی عمر بڑی ہے, وہ شادی نہیں کروں گی کہتی, مگر فون پر تو ہر ہمیشہ لگی رہتی اس کے ساتھ. ٹھیک ہے. ایک رات اس کے ساتھ میں رہنا, یہ سب تھا. جی بتائیے آپ. شکریہ کال کرنے کے لیے. ہاں جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر لڑکی کے اخلاق اچھے ہوں اور کوئی دوسری ایسی رکاوٹ کی کوئی وجہ نہ ہو تو رشتے کے لیے آپ سوچ سکتے ہیں. اس لیے کہ جیسے کیفیت آپ بتا رہے ہیں اس کے حساب سے ایسا نہ ہو کہ کوئی دوسری صورتحال, نامناسب صورتحال پیدا ہو جائے. اس سے بچنے کے لیے آپ کو غور کرنا ہوگا کہ لڑکی سے کیا رشتہ رکھا جا سکتا ہے, رشتہ کیا جا سکتا ہے. اس پر آپ غور کریں. گھر کے سارے افراد, گھر کے بطور خاص سرپرست غور کریں. لڑکی کی عمر کسی قدر 2-4 سال 5 سال اگر بڑی ہو تو اس سے نکاح میں کوئی رکاوٹ پیدا نہیں ہوتی. نکاح کیا جا سکتا ہے. بنیادی طور پر اخلاق کردار کو دیکھ لیا جائے. باتوں میں نے ایک بات کہی کو بھی چاہیے کہ اپنے والدین کی فرما برداری کرے. جی مفتی صاحب, انہوں نے باتوں میں ایک بات یہ کہی کہ لڑکی کی عمر تو بڑی ہے ہی, لیکن لڑکی خود بھی رشتہ شادی نہیں کرنا چاہتی ہے. صرف وہ ایک رابطہ رکھنا چاہ رہی ہے, لیکن شادی کے لیے وہ بھی تیار نہیں ہے. صرف لڑکا جو ہے لڑکی کی محبت میں مبتلا ہے اور شادی کرنا چاہتا ہے. جی اب لڑکے کو کیسے نکالا جائے؟ جب ایسی ہے تو پھر لڑکے کو ہی اس بات کو سمجھنا ہے. بالکل لڑکے کو آمادہ کیا جائے, سمجھایا جائے نفسیاتی طور پر, اور شریعت کے احکام بتاتے ہوئے ساری چیزوں کے ساتھ سمجھایا جائے. یہ بالکل واضح بات ہے کہ لڑکی خود اس کے ساتھ شادی کرنا نہیں چاہتی تو ظاہر ہے وہ اس کے ساتھ صرف ٹائم پاس کر رہی ہے, دھوکہ دے رہی ہے. اس بات کو لڑکا سمجھے اور گھر کے افراد اس کو سمجھائیں. اگر لڑکے کے دوست ہوں تو دوستوں کے ذریعے بھی سمجھایا جائے. دوستوں کی بات بچوں کو جلدی ذہن میں بیٹھ جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ دعا بھی آپ پڑھتے رہیں اور لڑکے کو بھی کہیں کہ یہ دعا پڑھتے رہو. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا وشفاء من کل داء. اس دعا کو آپ لوگ بھی لڑکے کے حق میں پڑھتے رہیں اور بچے کو بھی یہ دعا پڑھنے کے لیے بتائیں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی ہم مہاراشٹر ہنگولی سے بول رہے ہیں. کیا مسئلہ آپ کا؟ جی یہ دل میں برے خیال آتے ہیں بار بار. جی اور مطلب وسوسے آتے ہیں دل میں, کھانے کا خیال آتا ہے. جی
خواب کے اندر بار بار مچھلیاں دکھتی ہے اور کھانے کا خیال آتا ہے, کھانا کھا رہے. اچھا ٹھیک ہے, مولانا صاحب کیا فرمائیں گے اس بارے میں؟ ہر قسم کے خواب کی کوئی تعبیر ہونا ضروری نہیں ہے. خوابوں کی طرف آپ توجہ نہ دیں اور شریعت کی پابندی کریں. نمازوں کا آپ اہتمام کریں خاص طور پر, اور رات میں سونے سے پہلے تازہ وضو کر لیں اور 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں اور 3 قل آخر کے سورہ اخلاص قل هو اللہ احد اور قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس, ان صورتوں کو پڑھ کر سو جائیں. آپ فون کے ذریعے اس پروگرام کا حصہ بن سکتے ہیں, اپنے مسائل بیان کر کے ان کا حل حاصل کر سکتے ہیں. ایک کالر کو بھی شامل کر لیں. السلام علیکم. ہلو ہلو جی, کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم جھارکھنڈ سے بات کر رہے ہیں. تھوڑا سا آپ زور سے بولیے. جی فرمائیے, کیا مسئلہ آپ کا؟ جھارکھنڈ سے بات کر رہے ہیں. جھارکھنڈ جی. ہاں تو بتائیے, اپنا مسئلہ بیان کیجیے, ہم آپ کی بات سن رہے ہیں. ہاں تو یہ بول رہے تھے کہ ہم لوگ میں نے جو بھی کماتے ہیں جی, تو وہ کمائی میں جو بھی کماتے کے لاتے ہیں تو وہ رکتا نہیں. کمائی میں برکت نہیں ہے, کل ملا کے کمائی میں برکت نہیں, یہ کہنا چاہ رہے ہیں آپ؟ جی جی ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ؟ اور پاپا کی طبیعت اکثر زیادہ خراب ہی رہتی ہے. ٹھیک ہے, آپ کو جواب دیں گے. شکریہ کال کرنے کے لیے. کمائی میں خیر و برکت کے لیے آپ سورہ بقرہ کی آخری کی 2 آیتوں کو روزانہ صبح و شام 1 مرتبہ پڑھتے رہیں اور 5 نمازوں کو جماعت کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں. اور آپ کے والد صاحب کی طبیعت میں بہتری کے لیے سورہ فاتحہ پڑھنے کے لیے ان کو بتائیں. والد صاحب اگر پڑھ سکتے ہیں تو انہی کو سورہ فاتحہ روزانہ 7 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنے کے لیے بتائیں. اور اگر وہ نہیں پڑھ پاتے, طبیعت اتنی خراب ہے کہ نہیں پڑھ سکتے, تو پھر ایسی صورت میں ان کوئی بھی گھر میں پڑھ کر پانی پر دم کر کے دے دے یا ان کے اوپر دم کر دیں. جی, ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. ہلو جی فرمائیے جناب, کون صاحب کہاں سے؟ ہم کشمیر سے بول رہے ہیں. جی اپنا مسئلہ بیان کیجیے. یوسف بول رہے ہیں. ہمارا کچھ پرابلم ہے, ایسے کماتے بہت ہے مگر نہ جمع ہوتا ہے اور قرضہ چڑھتا ہے بہت. وہی مسئلہ, مطلب کمائی میں برکت نہیں ہے, قرض میں مبتلا ہے. ہاں قرض. ٹھیک ہے جناب, آپ کو بتائیں گے. کمائی میں خیر و برکت کے لیے جیسا کہ ابھی بتایا گیا کہ سورہ بقرہ کی آخری کی 2 آیتوں کو صبح شام 1 مرتبہ پڑھتے رہیں. اور قرض سے نجات کے لیے یہ دعا پڑھیں, اللہم انی اعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. اللہم انی اعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. اس طرح روزانہ 11 مرتبہ صبح شام اس دعا کو پڑھیں. جی, ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرمائیے جناب, کون صاحب کہاں سے؟ ہمیں کرناٹک سے بات کر رہے ہیں سر. جی. وہ ہمارے بیوی کو ہے نا ادھر پیٹ میں بہت درد ہے, اس کے بعد اسے وہ کڈنی میں بھی درد کر کے ڈاکٹر بولے لیکن بھائی پوری جگہ بھی سب یہ کرا ہے, اسکیننگ کرا ہے, بعد اتنا کرا تو بھی ہے نا پرابلم کیا بھی کر کو معلوم ہو رہا نہیں ہے, لیکن درد کم نہیں ہوتا. بہت جگہ پوری دوائیں اسکیننگ ہوا, پورے دوا انگلش دوا میڈیسن. جی سمجھ گیا آپ کا مسئلہ, پیٹ میں دوا کر, لیکن جی جی شکریہ کال کرنے کے لیے. آپ اپنے گھر والوں کو یہ آیت کریمہ کا حصہ روزانہ 51 مرتبہ صبح میں اور 51 مرتبہ شام میں پڑھنے کے لیے بتائیے.
لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ. اس کو جاری رکھے، انشاءاللہ تعالی ضرور فائدہ ہوگا. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو بول رہا ہوں. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میگھالیہ. فرمائیے جناب کیا مسئلہ آپ کا؟ میرا کان میں درد کر رہا ہے ابھی قریب 2 مہینہ ہو گئے، اور یہ ایک آواز آتا ہے 24 گھنٹہ، وہ آواز کو سننے میں ملتا ہے، نیند نہیں آتا اچھا سے، وہ آواز کرتے رہتا ہے. کان میں تکلیف ہے آپ کے، درد ہو رہا ہے. ٹھیک ہے آپ کو بتائیں گے. کان درد کا ایک آواز آتا ہے. جی سمجھ گیا آپ مسئلہ. جی آپ ڈاکٹر سے رجوع ہوں. کان کے جو آنکھ ناک کان کے جو ENT اسپیشلسٹ ہوتے ہیں، تو ایسے ڈاکٹر کے پاس آپ علاج کروائیں، اور دوائی کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے آپ روزانہ 101 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور پڑھ کر ہاتھ پر پھونک کر کان پر ہاتھ کو پھیر لیں، اور اسی سلسلے کو آپ جاری رکھیں، دوائیں بھی لیتے رہیں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو جی کون صاحب کہاں سے؟ السلام علیکم، میں کشمیر سے بول رہا ہوں. فرمائیے. ہاں میری بیٹی کا نام اشنا ہے، مجھے اس کی نہیں چاہیے. کیا نام ہے؟ اشنا. اشنا. ہاں. اس کے علاوہ اور کوئی مسئلہ آپ کا؟ نہیں بات نہیں. نام واضح نہیں ہے. نام واضح نہیں ہو رہا. کیا نام ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں. ویسے تو ہم پروگرام میں کوشش یہ ہوتی ہے ہماری کہ آپ لوگ نام نہ بتائیں. مسائل بہت ہوتے ہیں، لوگ پریشان بہت ہوتے ہیں، کالز ویٹنگ میں ہوتی ہیں، لیکن پھر بھی اب چونکہ آپ کال کرتے ہیں تو ہمارے لیے لازمی ہے کہ آپ کو جواب دے دیں. کیا نام بتایا آپ نے؟ اشنا. چلے بہرحال انہوں نے کال بھی ڈراپ کر دی. اشنا بتایا مولانا صاحب، شاید اشنا بتایا تھا، اتنا میں سن پایا. جی نام تو لفظ تو واضح نہیں ہو رہا ہے. اب اس میں الفابیٹ کا بھی پرابلم ہوتا ہے، عین سے ہے یا یہ دوبارہ اگر وہ بھی دیکھنا ہوگا. ان سے پوچھا جائے گا. بہتر یہ ہے کہ نام کے بارے میں ہم نے اس سے پہلے جی ایک اور کالر. السلام علیکم. ہلو جی ٹی وی کی آواز آپ اگر بند کریں تو بہتر ہوگا. بتائیے کیا مسئلہ آپ کا؟ نہیں آپ کی آواز ہی سمجھ میں نہیں آ رہی، ایسے میں آپ کا بھی وقت ضائع. ایک اور کالر. ہلو جی فرمائیے کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہاں میں آواز بول رہا ہوں MP سے. جی فرمائیے کیا مسئلہ آپ کا؟ نہیں سمجھ میں آ رہا ہے. آپ سے بار بار یہ کہنا پڑتا ہے، ہمیشہ میں یہ کہتا ہوں، مجھے پروگرام میں کم سے کم 3-4 بار کہنا پڑتا ہے کہ آپ اپنے ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے، نہیں تو آپ کی آواز صاف نہیں آئے گی، مسئلہ ہم نہیں سمجھ پائیں گے. گزارش جب بھی ہم سے بات کریں ٹی وی کو میوٹ کر دیجئے، اس کے بعد آپ ٹی وی پہ اپنی آواز اور اپنے مسئلے کا جواب بھی سن سکتے ہیں. ایک اور کالر. السلام علیکم. شاید ابھی تک لوگوں کو میری بات سمجھ میں نہیں آتی. مولانا صاحب شاید آپ ہی کہتے تو آپ کی بات میں اثر ہو کچھ، میں تو میری بات شاید آج نہیں سمجھ پا رہے ہیں لوگ. ہلو السلام علیکم جناب کون صاحب کہاں سے؟ بالکل میں میگھالیہ سے ابھی بات کیا آپ سے، لیکن وہ دعا مجھے سمجھ میں نہیں آیا. دعا کان میں ٹھیک ہے آپ لائن پر ہی رہیے، آپ لائن پر ہی رہیے. مولانا صاحب وہ کان کے لیے جو آپ نے دعا بتائی تھی دم کر کے ہاتھ پھیرنا، وہ ذرا دہرا دیجیے پلیز. جی آپ روزانہ 101 مرتبہ درود شریف پڑھیں. جو بھی درود شریف آپ کو یاد ہو اس درود شریف کو آپ 101 مرتبہ پڑھیں. پڑھ کر ہاتھ پر دم کر لیں، ہاتھ پر دم کر کے کان کو پہنچ لیں، یعنی کان پر ہاتھ پھیر لیں. اس طرح آپ روزانہ یہ عمل کرتے رہیں اور ENT اسپیشلسٹ کو بتائیں، دوا کا سلسلہ بھی جاری رکھیں. جی ایک اور کالر. السلام علیکم.
वालेकुम अस्सलाम। जी कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? जी कानपुर से। फरमाइए। जी जी, बख्शने का तरीका क्या है अपने मरहूमीन को? इसारे सवाब का बख्शने का तरीका ठीक है, आपको बताएंगे। और जो है वसीयतें जो आते हैं बहुत ज्यादा बुरे बुरे ख्याल, इसारे सवाब के लिए, और वसवसे आपको बहुत आते हैं। जी आपको बताएंगे। शुक्रिया कॉल करने के लिए। अब आप टीवी पर ही इत्मीनान से अपना जवाब सुन लीजिए। इतना वक्त हम तमाम कॉलर्स को मिल जाता है कि वो टीवी ऑन करके अपना जवाब टीवी पर सुन सकते हैं। जी मौलाना साहब क्या फरमाएंगे के बारे में? ईसाले सवाब का बख्शने का तरीक़ा बहुत ही आसान है कि हम जो भी नेक काम कर रहे हैं उस काम को करने के वक्त हम ये नियत कर लें कि ये काम हम फ़लाँ के ईसाले सवाब के लिए कर रहे हैं। इतना काफ़ी है। फिर भी हम मज़ीद ज़बान से भी अगर कह दें तो बेहतर है। काम ख़त्म करने के बाद जो नेक काम हमने किया है, किसी को खाना खिलाया है उसके बाद, या किसी की मदद कर दी है उसके बाद, या हमने दुरूद शरीफ पढ़ी है, कुरान करीम की तिलावत की है, कुछ भी हमने किया है, उसके बाद आखिर में लास्ट में काम ख़त्म करके ये दुआ कर लें कि ऐ अल्लाह मैंने ये जो अमल किया है इस अमल का अजर व सवाब तो अपने फजल व करम से फ़लाँ मरहूम को पहुँचा। इस तरह कह देना काफ़ी है। साथ साथ अगर एक मरतबा सूरह फातिहा और 3 मरतबा सूरह इखलास पढ़ लिया जाए तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि सूरह फातिहा पढ़ने की तो बहुत ज़्यादा फजीलत है, अहादीथ शरीफा में फजीलतें वारिद हैं। और सूरह इखलास के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरह इखलास एक बार पढ़ेंगे तो 1/3 कुरान पढ़ने के बराबर है, 1/3 कुरान पढ़ने के बराबर है। 3 बार पढ़ेंगे तो यानी मुकम्मल कुरान करीम पढ़ने के बराबर होगा। ये इस सिलसिले में अहादीथ शरीफा भी वारिद हैं। बहरहाल एक बार सूरह फातिहा और 3 बार सूरह इखलास पढ़कर आखिर में ये दुआ कर लें कि अल्लाह मैंने ये जो भी काम किया है इसका अजर सवाब और सूरह फातिहा और सूरह इखलास की तिलावत का अजर सवाब फलां मरहूम को पहुँचे। एक जैसे हमने एक बार सूरह फातिहा सूरह इखलास पढ़ लिया, वो एक ही किसी मरहूम के लिए या हम कईयों को बख्श सकते हैं? जी बिल्कुल वाजिबी सवाल आपका है। अल्लाह का फजल करम ये है कि हम जो भी नेक काम करके मरहूमिन को सवाब पहुंचाते हैं तो अल्लाह ताला अपने फजल करम से काम करने वाले को भी पूरा अजर व सवाब अता फरमाता है, और इसके अजर व सवाब में कमी के बगैर जिसके हक़ में ईसाले सवाब किया गया उस मरहूम को भी पूरा अजर व सवाब अता फरमाता है। न इसके सवाब में कमी होती है न उसके सवाब में कमी होती है। इसी तरह अगर हम कुछ भी काम करके बहुत सारे मरहूमिन को सवाब पहुंचाते हैं या सारी उम्मत के अफराद के लिए सवाब पहुंचाते हैं, सारे औलिया अल्लाह, सारे बुजुर्गान दीन, सारे मुफस्सिरीन, मुहद्दिसीन, मुज्तहिदीन, सारे अइम्मा, ताबईन, तबे ताबईन, सहाबा इकराम, अहले बैत अतहार, सबको सवाब पहुंचाते हैं तो जितने हजरात हैं सबको अलग अलग और पूरा सवाब अता फरमाया जाएगा। ये अल्लाह का फजलो करम है। तो हम इस बात की कोशिश करें, और दुआ के आदाब में ये बात दाखिल है कि सारे लोगों के जिन के लिए दुआ करने का इरादा है उन सारे लोगों को दुआ करने के बाद लास्ट में ये कह देना चाहिए कि इसके साथ साथ उम्मत के तमाम अफराद के लिए, तमाम मोमिनीन व मोमिनात, मुस्लिमीन व मुस्लिमात को, यानी तमाम मोमिन मर्द मोमिन औरतों के लिए, तमाम मुस्लिम मर्द मुस्लिम औरतों के लिए इसका अजर सवाब रहे। जी एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। कौन साहिबा कहाँ से बात कर रही हैं? जी फरमाइए क्या मसला आपका? मेरा मसला यह है, मेरे जन्म ने सुना ना चैनल देखती हूँ ना, तो मैंने सुना 2.5 किलो चने जाते हैं। नहीं समझ में आया, आपका मसला समझ में नहीं आया, थोड़ा सा जोर से बोलिए। मैं 2.5 किलो चने जब बताते हैं आप लोग का याद ना हो या सलाम हो जी, में पढ़ने में या अल्लाह हुई या सलाम जब बताए। अच्छा वो जो आपको उसका बताया था सदके वाला चने वाला, ठीक है। वो मौलाना साहब जो है लखनऊ से होते हैं जो वो अमल बताते हैं। आप जुमेरात को फ़ोन करें
जुमेरात को इंशाल्लाह लखनऊ वाले मौलाना साहब फिर हमारे साथ होंगे, तब मैं उनसे खुद भी पूछूंगा, आप जुमेरात को कॉल कर लीजिएगा। क्योंकि वो कई बार दोहरा चुके हैं, मुझे याद है उन्होंने ये कहा है कि 2.5 किलो चना ले लीजिए, उसमें एक दाने पे एक बार पढ़ लीजिए या अल्लाह या सलाम। मुझे जो उन्होंने बताया मुझे याद है, एक दाने पे एक बार पढ़ के, बाकी जितना चना है एक एक बार पढ़ के उसको पानी में सदके की नियत से बहा दीजिए। जी, एक और कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। कृपया लाइन पर बने रहें। जी, अब ये दूसरी जगह इन्होंने कॉल लगा दी, एक और कॉलर से बात कर लें। अस्सलाम वालेकुम। हेलो मेरी हेलो हेलो जी, फरमाइए मोहतरमा। कौन साहिब है, कहाँ से? कानपुर से बोल रहे हैं। फरमाइए। मेरी बेटी जो है दुबली बहुत चली, बेटी को जो दिखता है तो कहता बहुत दुबली है। बेटी का क्या है, बेटी का मसला क्या है? दुबली पतली है, कमजोर है, जिस्मानी तौर से कमजोर है। जी जी जी, शुक्रिया, आपको जरूर बताएंगे। जी बताएंगे आपको। वैसे मैं एक यहाँ पे बात बताऊं, हमारे पास आजकल जितने भी कॉलर्स आए उनका मसला यही था कि हम बीमार हैं, लेकिन आप यहाँ पे ये बताएंगे कि आप बीमारी का इलाज भी करते रहें और साथ ही साथ दुआएं भी करते रहें। आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ, आपके सवाल का जवाब हम इंशाल्लाह पीर को देंगे। आज के लिए मुफ्ती साहब आज का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपका भी शुक्रिया। इंशाल्लाह पीर की सुबह आपके सामने फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।